وعلى رسوله الكريم الأمين. وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا. لتؤمنوا بالله ورسوله وتعزروه وتوقروه وتسبحوه بكرة وأصيلا. ہم نے آپ کو بھیجا ہے حق بیان کرنے والا اور خوشخبریاں سنانے والا اور ڈرانے والا، تاکہ اے لوگو تم ایمان لاؤ اللہ پر اور اس کے رسول پر اور اس کی مدد بھی کرو اور اس کی تعظیم بھی کرو اور اللہ کی پاکی بولو صبح اور شام. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم ثم صل عليه. اقرار رسالت کے دوسرے تقاضے، ادب اور تعظیم رسول. اس پر تھوڑی سی گفتگو گزشتہ خطبے میں آپ نے سنی. قرآن پاک کی دو تین سورتوں میں اللہ نے ایمان والوں کو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا ادب، احترام اور تعظیم کرنے کے قوانین اللہ نے سکھائے ہیں. سورت حجرات میں
پہلا ادب یہ سکھایا کہ اللہ اور اللہ کے رسول جو حکم دے اسے بجا لاؤ اور اس سے آگے بڑھنے کی کوشش نہ کرو. سورۃ حجرات کی دوسری آیت میں اللہ نے ایک اور ادب کی تعلیم دی. یا ایھا الذین آمنوا اے ایمان والو لا ترفعوا اصواتکم فوق صوت النبی اپنی آواز کو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی آواز سے بلند نہ کرو. یعنی آپ کی محفل میں اور آپ کی مجلس میں چلا کے بولنا، چیخ کے بولنا، بلند آواز سے بولنا کہ تمہاری آواز اللہ کے نبی کی آواز پر بلند ہو جائے، ایسا نہ کرو ورنہ میں تمہاری زندگی کے سارے اعمال برباد کر دوں گا. وَأَنْتُمْ لَا تَشْعُرُونَ اور تمہیں پتہ بھی نہیں چلے. اعمال کا برباد ہونا کفر کرنے کی وجہ سے ہوتا ہے. کفر کے علاوہ جتنے گناہ انسان سے سرزد ہوں وہ اعمال کی بربادی کا سبب نہیں بنتے. کہ بندہ کوئی گناہ کرے اور اس کے اعمال برباد ہو جائیں، ایسا نہیں ہوتا. ایسا صرف اس صورت میں ہوتا ہے کہ بندہ کفر و شرک کا ارتکاب کرے، اور جب وہ شرک کا ارتکاب کرے گا یا کفر کا ارتکاب کرے گا تو اس کے سارے اعمال برباد ہو جائیں. شرک کے معاملے میں بھی یہی کہا، اور وہاں تو انبیاء کے متعلق کا، اور انبیاء کے اعمال اللہ اللہ، ان کے بارے میں سورت انعام میں کہا ولو اشرکوا لحبط عنہم ما کانوا یعملون. لو فرضیہ ہے، فرض کرو اگر شرک کا ارتکاب میرے یہ پیغمبر کرتے تو میں ان کے اعمال بھی برباد کرتے. لا حابط عنہم ما کانوا یعملون. اور ایک جگہ پہ تو خود امام الانبیاء کو مخاطب کر لیں لئن اشرکتا لیحبطن اعمالک، کہ
اگر بالفرض محال شرک کا ارتکاب آپ بھی کریں گے نا تو آپ کے عمل بھی برباد ہو جائیں گے، ولا تَكُونَنَّ مِنَ الْخَاسِرِينَ، اور آپ نقصان اٹھانے والے لوگوں میں سے ہو جائیں گے۔ اب آپ کو محسوس ہوا کہ شرک کتنا بڑا جرم ہے، سب سے بڑا جرم ہے شرک۔ اِنَّ الشِّرْكَ لَظُلْمٌ عَظِيمٌ، ان اللہ لا یغفر ان یشرک بہ و یغفر ما دون ذلک، شرک کو اللہ معاف نہیں کرے گا، اور شرک سے نیچے نیچے دون ذلک۔ اب یہ دون ذلک کی میں تفصیل نہیں کرتا، خود دماغ میں سوچو دون ذالک میں کون کون سے گناہ آ رہے ہیں۔ شرک سے نیچے نیچے جتنے گناہ کا مرتکب میرے پاس آئے گا، میری رحمت کا سمندر جوش میں آ جائے تو میں اسے معاف کر دوں گا، لیکن شرک کو معاف ہو نہیں کر۔ انہ من یشرک باللہ فقد حرم اللہ علیہ الجنہ وماواہ النار۔ ضرورت ہے ترجمہ کرنے کی؟ انہ من یشرک باللہ، جو اللہ کے ساتھ شرک کا مرتکب ہوگا، حرم اللہ علیہ الجنہ، شاباش، وما واہ النار وما للظالمین من انصار۔ سبحان اللہ، مولا تیرے بیان کرنے پہ قربان ہی جاؤں۔ جنت حرام ہے، جہنم ٹھکانہ ہے، اور وہ جو تیرے دماغ میں گندا کیڑا ہے نا کہ فلاں چھڑا کے لے جائے گا اور فلاں چھڑا کے لے جائے گا، وما للظالمین من انصار، مشرک ظالموں کے لیے قیامت کے دن مددگار بھی کوئی نہیں۔ ایک آیت ہے، لا اللہ کے ساتھ ایک صحابی کو آپ نے نصیحت کی، اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہ کرنا، اگرچہ تجھے قتل کر دیا جائے یا تجھے زندہ آگ میں جلا دیا جائے، پھر بھی اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہ کرنا، یہ بغاوت ہے، بغاوت۔ یہ جو ہم آپ کو بار بار سمجھاتے ہیں نا، اور آپ کہتے ہیں بس یہی موضوع آتا ہے، ان کو اس کے سوائے نہیں آتا کچھ نہیں، یہ اس لیے سمجھاتے ہیں۔ نمازوں کی تلقین کرنے والے اور جماعتیں بھی، نیکی کا درس دینے والے اور جماعتیں بھی، اور علماء بھی، اصلاح معاشرہ اس کو بیان کرنے والے بتھیرے لوگ ہیں، لیکن توحید والا۔ اب ہم بھی اسی طرف چلے جائیں تو پھر اللہ کی اس نتھری ہوئی توحید کو کون بیان کرے؟ کون بیان کرے؟ وہ تو کرتے نہیں، انہوں نے تو صرف گھنڈ نکالے ہوئے، چادریں اوپر لے کر گھنڈ نکالے انہوں نے، ہاتھوں میں تسبیحاں پکڑی ہوئی، مصنوعی تقدس کے روب جمائے ہوئے، لوگوں پہ اثر ڈالا ہوا ہے کہ یہ بڑے پہنچے ہوئے ہیں، بڑے غریب ہیں، اللہ والے ہیں، اللہ والے۔ انہ اللہ والے دا بینک اکاؤنٹ ویکھو نا، تہاڈی
پیرا تلو زمین نکل جائے. یہ جہاں جو اللہ والے بنتے ہیں نا, انہوں نے اپنے آبائی گاؤں میں جو مربے لیے ہیں نا, مصنوعی تقدس. اب تو جناب بڑا عالم وہی ہے جو بڑی سی پگڑی باندھے, پھر گلے میں ایک چادر لپیٹے, اس کے اوپر ایک اور چادر لپیٹے, ہاتھ میں اس کے تسبیح, بولے نہیں, چپ کر کے بیٹھے. جو عالم اور جو مرشد اللہ کا قرآن بیان نہیں کرتا اور توحید نہیں سناتا, وہ دین کا چور ہے. چور ہے دین کا وہ. تیرے تقدس کو میں آگ لگاؤں, تیری تسبیح کو میں کیا کروں, تیری تسبیح کو. تو جب لوگوں کے عقیدے کی اصلاح نہیں کرتا, لوگ شرک کی طرف مائل ہوتے ہیں اور تو بھی گونگا بنا ہوا ہے. قرآن پاک کا دوسرا پارا پڑھو, سورۃ بقرہ پڑھو, دو جگہوں پہ اللہ نے کہا ان الذین یکتمون کتمان سے ہے. کتمان کا معنی ہوتا ہے چھپانا. جو لوگ چھپاتے ہیں کتاب کو, ویشترون بہ ثمنا قلیلا, کہ تمہارے مدرسے بڑے ہو جائیں, خانقاہ کی بلڈنگ بڑی ہو جائے, تمہیں پیسے لوگ زیادہ دیں. ویشترون بآیات اللہ ثمنا قلیلا, کسی کے ذہن میں آئے بھائی قلیل نہ لے بندہ, کثیر لے لے. یہاں تو قلیلن کی قید ہے, قلیلن کی. بھائی 100-200 نہ لو تو لاکھ 2 لاکھ کروڑ لے لو. نہیں جناب, اللہ کی ایک آیت کے مقابلے میں ساری دنیا کی دولت سمنن قلیلا, سمنن قلیلا. ایک آیت کے بدلے میں ساری کائنات کی دولت سمنن قلیلا. اولئک یلعنہم اللہ. جی یہ تمہیں کہہ رہا ہے اللہ, تمہیں تساں چھپانا بولتے کیوں نہیں ہو؟ یہ تم شہریوں, تم لوگوں کو, عوام کو کہہ رہا ہے اللہ, تم نے کیا چھپانا ہے؟ چھپانا انہوں نے ہے جنہیں اللہ نے کتاب کا علم دیا ہے. تو یہ اہل علم کو کہا جا رہا ہے نا, عام لوگوں سے تو یہ بات ہی نہیں ہو رہی ہے. اہل علم کو کہا جا رہا ہے جن لوگوں نے اللہ کی آیتوں کو چھپایا, پردہ ڈالا, اور اس کے بدلے میں انہوں نے لیے سمنن کلیلا, اس کے بدلے میں انہوں نے لیے پیسے تھوڑے. ان پر اللہ کی کیا ہوتی ہے؟ لعنت. والملائکہ والناس. یہ تو قیامت کے دن پتا چلے گا کہ جنہیں اللہ نے کتاب کا علم دیا تھا انہوں نے کیوں اللہ کا قرآن نہیں بیان کی. تم نے ساری زندگی کبھی ان کی زبانوں سے سنا ہے کہ انہوں نے یہ آیت پڑھی ہو انک لا تسمع الموتا؟ کبھی ساری زندگی اپنے سٹیج پہ یہ آیت پڑھی ہو وما انت بمسمع من فی القبور؟ نہیں پڑھیں گے. انہوں نے لوگوں کو سمجھایا ہے کہ مردے سنتے ہیں اور یہ آیت کہتی ہے کہ مردے نہیں سنتے. انک لا تسمع الموتا,
میرے پیغمبر تو بھی نہیں سنا سکتا. کیا انداز ہے میرے اللہ کا. میرے پیغمبر جس دا کم ہی سنانا ہے, جس کو ہم نے بھیجا ہی بیان کرنے کے لیے, جسے ہم نے بھیجا ہی سنانے کے لیے. انکا لا تسمع الموتا, الموتا الف لام استغراقی ہے, سارے موتا کو شامل ہے. کسی میں جرت ہے تو نبیوں ولیوں کو الموتا سے نکال کے دکھائے, دکھائے ان کا استثناء. الموتا سارے مردوں کو شامل ہے, نیک ہوں بد ہوں, نبیوں امتیوں ولیوں ان کے مرید ہوں, امام ہو ان کا مقتدی ہو. میرے پیغمبر تیرا کم ہی سنانا ہے, لیکن تم بھی نہیں سنا سکتا. الموتا کس کو, یہ قرآن ہے. تین جگہوں پہ کہا ہے, تیسری جگہ پہ کہا ما انت بمسمع من فی القبور, قبر میں پڑے ہوئوں کو میرے پیغمبر تم پڑھے نا یہ آیت, کبھی نہیں پڑھیں. تبھی تو لوگوں سے کہتے ہو بھائی قرآن تواڈے پڑھن دی کتاب نہیں, کہندے پڑھن دی کتاب. اگر تمہارے پڑھنے کی کتاب نہیں ہے تو کس کے لیے بھیجی ہے؟ قوم ہود کے لیے. اگر تیرے پڑھنے کی کتاب نہیں ہے تو پھر بتا نا یہ قرآن کس کے پڑھنے کی کتاب ہے؟ اللہ تعالیٰ قرآن میں اپنے نبی کو کہتے ہیں ذکر بالقرآن, میرے پیغمبر نصیحت کر. کس کے ذریعے؟ قصوں کے ذریعے, کہانیوں کے ذریعے؟ ذکر بالقرآن, نصیحت کار کس کے ذریعے؟ تو یہ قرآن کہ تمہارے پڑھنے کی کتاب نہیں ہے, تم نہ پڑھو یہ قرآن, گمراہ ہو جاؤ گے. یہ قرآن جو پڑھتا ہے نا وہ گمراہ ہو جاتا ہے, وہ راہ گم کر لیتا ہے, راہ گم کر لیتا ہے. وہی راہ گم کردا جڑی راہ تواڈے گھر جاندی ہے, جو راہ تمہارے گھروں کی طرف جاتی ہے نا, جو قرآن پڑھ لیتا ہے نا وہ راہ گم کر لیتا ہے, سیدھے رستے پہ آ جاتا ہے, سیدھے رستے پہ آ جاتا ہے. تم نے انہیں پڑھایا کہ وہ عالم الغیب ہیں, مختار کل ہیں, تم نے انہیں پڑھایا وہ حاضر ناظر ہیں, ہر جگہ موجود ہیں, تم نے انہیں پڑھایا وہ متصرف ہیں, تم نے انہیں پڑھایا کہ وہ مختار ہیں, قادر ہیں, عطا کرتے ہیں, داتا ہیں, گنج بخش ہیں, دستگیر ہیں, تم نے یہ پڑھایا انہیں, وہ اب قرآن پڑھیں تو وہ قرآن کا بیسواں پارا پڑھیں گے, بیسویں پارے کا پہلا صفحہ پڑھیں گے, سورت نمل پڑھیں گے, سورت نمل کی آیت نمبر 65 پڑھیں گے. کل لا یعلم, واہ میرے اللہ, ایک دونی دونی تے دو دونی چار, نہ چونکے چنانچے, نہ یعنی کے, نہ اگرچے, نہ مگرچے. بالکل صاف صاف چند لفظوں میں آپ کہیں آپ لا یعلم کرو مانا, شاباش مانا کرو لا یعلم کا. لا یعلم دا مانا ہے نا جان دین, لا کا کیا مانا ہوتا ہے؟ نہیں جانتے. کون؟ من فی السماوات, جو مخلوق کہاں رہتی ہے؟ والارض, آسمان والے بھی نہیں جانتے, زمین والے بھی نہیں جانتے. الغیب الا اللہ,
تم نے یہ پٹیاں پڑھائی ہیں کہ نبی پاک بھی عالم الغیب ہیں، اب جو قرآن کی یہ آیت پڑھے گا وہ تمہارے پیچھے کیسے چلے گا؟ وہ اللہ کے قرآن کے پیچھے چلے گا. زمین و آسمان والے غیب کو نہیں جانتے، ویسے اللہ بھی بھائی حد ہی مکائی، پتہ نہیں لوگوں کو کیوں سمجھ نہیں آ رہی. اتنی بات کہہ دیتے تو بڑی تھی بات. یہ اللہ نے آگے کہا تو کہتا ہے وہ عالم الغیب ہے، تو کہتا ہے وہ میرے حالات کو جانتی ہیں، تو کہتا ہے وہ میری نظر و نیاز کو جانتی ہیں، میری پکار کو جانتی ہیں، میرے سجدے کرنے کو جانتی ہیں، میرے آنے جانے کو جانتی ہیں. تو یہ کہتا ہے مجھ رب سے پوچھ. وما یشعرون ایان یبعثون، ان کو تو اتنا بھی پتا نہیں کہ وہ خود قبروں سے کب اٹھائے جائیں گے. جس نو اپنی حالت دا پتا نہیں اس نو تیری حالت دا بھی پتا کوئی نہیں. یہ قرآن کی آیتیں ہیں، بڑے بڑی واضح واضح آیتیں ہیں، تبھی تم کہتے ہو قرآن دے نیڑے. اے تواڈے پڑھن دی کتاب نہیں، پڑھنے کی کتاب نہیں ہے تو اللہ نے بھیجی کیوں تھی؟ چومنے کے لیے، آنکھوں سے لگانے کے لیے، تعویذ بنا بنا کے گلے میں ڈالنے کے لیے؟ بس یہی اس کا مقصد رہ گیا تھا، یا عدالتوں میں سروں پہ اٹھانے کے لیے، یا جھگڑوں میں اوپر پیسے رکھ کے اٹھانے کے لیے؟ اس لیے بھیجی تھی یہ کتاب اللہ نے، اور اس کے ٹائٹل پہ اللہ نے لکھا ذالک الکتاب لا ریب فیہ ہدن. ہدن یہ کیا ہے؟ ان ھذا القرآن یہدی، بے شک یہ قرآن یہدی للتی ہی اقوم، اس رستے کی رہنمائی کرتا ہے جو رستہ سب سے زیادہ سیدھا رستہ ہے. شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن ھدی للناس، یہ لوگوں کے لیے کیا ہے؟ کتاب انزلناہ الیک، یہ سورت ابراہیم کو اللہ شروع کر رہے ہیں، سورت ابراہیم کی ابتدا ہے، اور اللہ ابتدا میں تمہید باندھتے ہیں. کس کے لیے؟ ترغیب کے لیے. جیسے خطیب تقریر کرتے ہوئے کہتا ہے اے میں بڑی کم دی گل کرن لگا، ذری غور نال سننا، اے معمولی گل نہیں، اے بڑی میں قیمتی گل آکھن لگا، یہ تمہید ہوتی. اللہ بھی سورتوں کے شروع میں تمہید مانتے ہیں. اس تمہید میں اللہ کہتے ہیں کتاب ان ھذا کتاب ان، نون تنوین کا عظمت کے لیے ڈالا، یہ عظیم الشان کتاب ہے. انزل نہ ہو مانا کرو، انزل نہ ہو ہم نے اتارا، ہم نے، ذرا ہم نے پہ غور کرنا جی، ہم نے کہنا چاہیے تھا میں نے، لیکن اس کی عظمت کو بیان کرنے کے لیے جمع کا صیغہ بولا ہم نے، ہم نے اسے اتارا ہے. الیکا آپ کی طرف. اللہ کہتے ہیں اسے معمولی کتاب نہیں سمجھنا کہ اس کان سے سنو اس کان سے نکال دو، نہ نہ، پہلے اے ویکھنا بھیجنے والا کون ہے، پھر یہ دیکھنا ہے جس پر اتری ہے وہ کون ہے. انزل نہ ہو الیک، ہم نے اسے اتارا ہے. ہم جو شہن میں جو مالک الملک ہوں، ہم جو قادر و قدیر ہے، ہم جو مقتدر ہیں، ہم جو غالب ہیں، العزیز ہیں، ہم نے اتارا ہے. الیکا تیری طرف، جو رحمت للعالمین ہے،
جو شفیع المذنبین ہیں، جو نبیوں کا امام ہے، رسولوں کا خاتم ہے، تم نے یہ نہیں دیکھنا اتارنے والا کون ہے، جس پہ اتاری گئی وہ کون ہے، اتارنے والا کائنات کا رب ہے، اور جس پر اتاری گئی ہے وہ نبیوں کا امام ہے، نبیوں کا خاتم ہے، رحمت للعالمین ہے، شفیع المذنبین ہے، وہ جہاں سے گزرتا ہے اپنی خوشبوئیں پیچھے چھوڑ کے جاتا ہے، وہ جہاں دیکھو تو صحیح جس پہ اتری ہے وہ کون ہے، پہلے دیکھو بھیجنے والا کون ہے، پھر دیکھو جس پہ اتری ہے وہ کون ہے، وہ کوئی معمولی ہے، وہ جس قبرستان میں کھڑے ہو کر دعا کے لیے ہاتھ اٹھا دیتا ہے، ہم اس قبرستان کو جنت البقیع بنا کے رکھ دیتے ہیں، وہ کوئی معمولی انسان ہے جس پر اتری ہے، جس قبرستان میں کھڑا ہو جائے ہم اس کو جنت البقیع بنا دیں، اپنے گھر کی کھڑکی سے نکل کے مسجد کے محراب کی طرف چل پڑے تو ہم سارے راستے کو ریاض الجنہ بنا دیتے ہیں، وہ کوئی معمولی انسان ہے جس پہ یہ قرآن اترا ہے، وہ راستوں سے گزرنے لگے تو پتھر اسے سلام کرنے لگے، وہ وادیوں میں پہنچے تو جانور اس سے کلام کرنے لگتی ہیں، قافلے کا پانی ختم ہو جائے تو چشمے اس کی انگلیوں سے پھوٹنے لگتے ہیں، پھوٹنے لگتی ہیں، وہ اپنی لعاب کڑوے کنویں میں ڈال دے تو کڑوا کنواں میٹھا ہونے لگتا ہے، وہ جس شہر میں اپنے قدم ٹکا دے ہم اس شہر کی قسمیں اٹھانے لگتے ہیں، لا اقسم بہذا البلد وانت حل بہذا البلد، مجھے مکے کی قسم ہے اور قسم صرف اس لیے ہے کہ وہاں تو جو چلتا پھرتا ہے، وہاں تو جو چلتا پھرتا ہے، اور مکے میں تو بیت اللہ بھی تھا، مقام ابراہیم بھی تھا، صفا مروہ کی پہاڑیاں بھی تھیں، حجر اسود بھی تھا، آب زمزم کا چشمہ بھی تھا، کسی وجہ سے قسم نہیں اٹھائی، انت حلم بہذا البلد، انت حلم بہذا البلد، ہمیں تو مکے سے اس لیے پیار ہے کہ تم اس میں چلتا پھرتا ہے، پہلے دیکھو کتاب کو بھیجنے والا کون ہے، پھر دیکھو جس پر اتری ہے وہ کون ہے، وہ کوئی معمولی آدمی ہے، ایک جملہ کہنا چاہتا ہوں، وہ اسی کے تحت جملہ کہنا چاہتا ہوں کہ کھڑکی سے نکلے تو ریاض الجنہ بنا دے، قبرستان میں کھڑا ہو تو جنت البقیع بنا دے، قدم زمین پہ ٹکائے تو رب اس کی قسمیں اٹھانے لگ جائے، اسی کے تحت ایک جملہ کہنا چاہتا ہوں، ذرا دیکھنا ہے جس پر یہ قرآن اتارا گیا وہ کتنا عظیم ہے، کہ جو آدمی شرک و کفر میں ڈوبا ہوا، گناہوں کی دلدل میں پھنسا ہوا، ایمان قبول کرنے کے بعد ایک لمحہ کے لیے اس کے چہرہ پرانوار کو دیکھ لیتا ہے، ہم اس پر جہنم کی آگ حرام قرار دے دیتے ہیں، مرانی یورا مرانی فقد حرم اللہ علیہ النار کتاب انزلناہ الیک، یہ عظیم الشان کتاب ہے جو ہم نے اتاری ہے آپ کی طرف، کیوں لوگ اسے چومیں، کیوں لوگ اسے گلے میں لٹکائیں، کیوں لوگ اسے کاروں میں رکھیں کہ ایکسیڈنٹ نہ ہو، کیوں لوگ اسے غلافوں میں لپیٹیں، کیوں لوگ اسے خوشبو میں بسائیں، کیوں لوگ اس کو سب سے اوپر والے تختے پہ رکھیں، فرمایا نہیں نہیں لے تخرج الناس،
ذرا تخرج کا معنی کرو، اخراج، خروج، خارج، کیا معنی ہوتا ہے؟ نکلنا، نکالنا، نکلنا، نکال، لے تخرج الناس، تاکہ تو نکالے لوگوں کو، من الظلمات، شرک و کفر کے اندھیروں سے، الی النور. اس لیے آئی تھی یہ کتاب جسے تم نے چھوڑ دیا. اور پھر کسی نے کہا وہ معزز تھے زمانے میں مسلمہ ہو کر، اور تم خوار ہوئے تارے کے قرآن ہو کر. گر تمی خواہی مسلمہ زیستن، نیست ممکن جز با قرآن زیستن. اگر تو اس دنیا میں مسلمان ہونے کی حیثیت سے زندہ رہنا چاہتا ہے تو ممکن ہی نہیں ہے کہ تو قرآن کے بغیر زندہ رہ سکے. گر تمی خواہی مسلمہ زیستن، نیست ممکن جز با قرآن زیستن. تو نمی دانی کی آئینے تو چیست، زیر گردوں سر تمکینے تو چیست. آن کتاب زندہ قرآن حکیم، حکمت او لا یزا لستو قدیم، رازنا از حفظ او رہبر شدن، آن کتاب صاحب دفتر شدن. علامہ اقبال کی تو مانو، وہ تے مولوی نہیں، کہ علامہ اقبال بھی مولوی ہے. چلو مولوی تو قرآن کی طرف بلا رہا ہے، علامہ اقبال کی مانو نا، مفکر اسلام ہے، قرآن کا ترجمہ کرتا ہے، نمائندگی کرتا ہے. کہتا ہے تو نمی دانی کہ آئینے تو چیست، تو نہیں جانتا کہ تیرا آئین کیا ہے، تو نہیں جانتا کہ تیرا دستور کیا ہے. تو نمی دانی کہ آئینے تو چیست، زیر گردوں سر تمکینے تو چیست. تو نہیں جانتا اس نیلی چھت کے نیچے تیری قوت کا راز کیا ہے، تیری قوت کا راز کیا ہے. تو نہیں جانتا، علامہ اقبال کہتا ہے تو نہیں جانتا، آ میں تجھے بتاؤں. آ کتاب زندہ قرآن حکیم، آ کتاب زندہ قرآن حکیم، حکمت او لا یزال استو قدیم، رہزنا از حفظ او رہبر شدن. ڈاکوؤں نے، چوروں نے، رہزنوں نے اس قرآن کو محفوظ کیا تو وہ رہبر بن گئے. رہزنا از حفظ او رہبر شدن، آ کتاب صاحب دفتر شدن. تم اس قرآن سے دور رہے. اور علماء نے یہ پڑھایا لوگوں کو، اے قرآن تہاڈے پڑھن دی کتاب نہیں، اس کے لیے تو پہلے 14 علم پڑھنے پڑتے ہیں. اے بلال کتھے 14 علم پڑھے سن؟ پہلے آپ نے ان کو 14 علم پڑھائے تھے، پھر آپ نے قرآن پڑھایا تھا. شیخ القرآن مولانا محمد طاہر پنجپیری رحمت اللہ علیہ ایک جملہ کہا کرتے تھے، وہ کہتے تھے کہ لوگ کہتے ہیں تم جاہل ہو، امی ہو، اے تواڈے پڑھن دی کتاب نہیں. مولانا کہتے تھے اے تے آئی امیاں واسطے. مکے والے کون تھے؟ ان پڑھ تھے، آئی انہی کے لیے، سب سے پہلے تو انہی کے لیے آئی نا، تبھی تو عربی میں آئی. تو خطرہ ہوتا ہے علماء کو کہ اگر لوگوں نے قرآن پڑھ لیا تو جو نظریات، جو عقائد ہم نے انہیں پڑھائے ہیں، ان عقائد کی کیا ہو جائے گی؟ نفی ہو جائے گی. ان کو اندھا رہنے دو، اندھا رہنے دو. اور نور بھری نور بھری کی طرح سارے اتنی بدصورت تھی ایڈی کو جی اس نو لیندا کو نہیں سی. ایک نابینا حافظ صاحب تھے، اس کو دیتا کو نہیں تھا. لوگوں نے نور بھری کا نکاح اندھے نابینے سے کر دی، اسے نظر نہیں آتا تھا. اب نور بھری روزانہ اس اندھے حافظ کہتی، او بھیڑیا حافظہ
تیری جو اکھا کوئی نہ ہوئی جی تیری اکھا ہونیا تے تو میرا حسن ویکھدا میرا جمال گلاب دی پنکھڑی طرح میرے ہوٹ اور چشمے غزالہ اس کی طرح میری آنکھیں اور میرا چہرہ اور چہرے کی چمک تے توں پھر مندہ بے من ابے نے بن کس نال دیتا حافظ صاحب بھی اندر اندر نہ کڑتے رہتے تھے بے کدیاں اکھی ہونیاں اس حور نو ایک دن جناب پنڈ میں اعلان ہوا ڈاکٹر صاحب آئے آپریشن کرتے ہیں آنکھیں بناتے ہیں اینک لگاتے ہیں سب کچھ نظر آ جاتا حافظ صاحب کے شاگردوں نے بھی بتایا حافظ صاحب آئے اپنی اہلیہ کے پاس اور کہنے لگے نور بھریے تیری آس بھی پجن لگی ہے ڈاکٹر آ گیا ہے نظر بناتا ہے ہم بھی تیرا حسن دیکھیں گے جمال دیکھیں گے خوبصورتی دیکھیں گے چہرے کی رانائی دیکھیں گے نور بھری کے پاؤں تلے سے زمین نور بھری ڈاکٹر صاحب کے پاس آئی کتنی فیس ہے آپ کی اس نے کہا 1000 روپیہ نور بھری نے کہا پھر 2000 دو آپریشن کرنے کہ نہیں آپریشن کو نہیں کرنا فلاں حافظ صاحب آئے نا انہاں دی اکھاں نہیں بڑھانیاں انہاں دی اکھاں نہیں بڑھانیاں آپریشن تیرا دشمن ہے مخالف ہے تیرا نہیں نہیں میرا خامد ہے سرتاج ہے میرا تے بھیڑیے اکھاں بنا دینا نور بھری نے کہا جی تمہیں کیا بتاؤں ڈاکٹر صاحب حافظ صاحب کو آنکھیں ملتی جائیں گی اور مجھے یہ جو تمہارے چہرے پہ ماتا کے داغ ہیں اور تم نے میک اپ سے چھپا کے اپنا نام رکھا ہے نور بھری ہم عاشق رسول ہیں ہم محب پیغمبر ہیں ہم اولیاء اللہ کو ماننے والے ہیں ہمارا قصور صرف یہ ہے کہ ہم روحانی ڈاکٹر ہیں اور ہم ان نابیناؤں کو قرآن والی عینک لگاتے ہیں کسی کو لگتی ہے 3 نمبر 4 نمبر 5 نمبر 10 نمبر 13 نمبر پھر جب قرآن والی عینک لگتی ہے نا تو وہ جو تمہارے چھپے ہوئے داغ نہیں ہے جس کے اوپر تم نے لبادے اوڑھ رکھے ہیں پھر وہ لوگوں کو نظر آتے ہیں تمہیں طلاقیں ملتی ہیں لہذا تم کہتے ہو انہوں انہا ران دیو ان کو قرآن کے قریب نہ جانے وہ عالم کیسا عالم ہے جو قرآن نہیں سناتا وہ عالم ہے اس کے علم کو میں کیا کروں اس کی منطق کو میں کیا کروں اس کے فلسفے کو میں کیا کروں سب سے بڑا علم تو قرآن کا علم ہے اگر وہ یہ نہیں بیان کرتا نہیں سناتا لوگوں کو اس کے علم کو اس کی منطق کو فلسفے کو فقہ کو میں کیا کروں عالم وہ ہے جو بغیر کسی غرض کے بغیر کسی لالچ کے بغیر کسی طمع کے لوگوں کو اللہ کا قرآن سناتا ہے وہ عالم ہے چندوں کے پیچھے بھاگنے والے نہیں سنا سکتے نا انہوں دے بس دی گل ہی نہیں یہ ہم جیسے ہی سنا سکتے ہیں جنہیں کوئی پرواہ نہیں ہوتی پیسے کی چندے کی مال کی دولت کی دولت کیا ہے مال کیا ہے کیا ہے اللہ نے کہا بے 500 طالب علم رکھو شریعت نے کہا بے 600 طالب علم رکھو 50 رکھ لو دین کی خدمت ہی کرنی ہے نا وہ 50 سے بھی ہو سکتی ہے بندہ مدرسے کو بڑھانے کے لیے حق بات چھپائے کہ مجھے چندے ملے لعنت ایسی سوچ پر اور اللہ اس سوچ سے ہمیشہ بچا کے رکھے اس سوچ کے اللہ قریب بھی نہ لے جائے یہ لالچی لوگوں کا کام نہیں ہے مرید بھاگ جائیں گے جی چندے بند ہو جائیں گے جی لوگ وہابی کہہ دیں لوگ کہیں گے منکر ہے گستاخ ہے بے ادب ہے
جیسے ہمارا میرا نام لو نا کسی کے سامنے کہتے تو نا بھائی نا اس کا نام نہیں لینا کیوں ہم نے کیا کر دیا قصور ہمارا صرف اتنا ہے کہ ہم اللہ کا قرآن سناتے ہیں اللہ کا قرآن سنانے کے لیے تم کانوں کو ہاتھ لگاتے ہو اس کو تم شریر اور شر پسند اور شرارتی کہتے ہو قیامت کے دن فیصلے ہوں گے وہ سورہ سواد میں جو آیا نا سورہ سواد میں جو آیا کہ جہنمی جہنم میں پہنچ کے کہیں گے یار وہ لوگ ہمیں نظر نہیں آ رہے ہیں جن کو ہم شریر کہا کرتے تھے بالکل لفظی ترجمہ کر رہا ہوں لفظی ترجمہ کر رہا ہوں قرآن کا سورہ سواد کا جن کو ہم کیا کہتے تھے اشرار اشرار جن کو ہم اشرار کہتے تھے شرارتی کہتے تھے فسادی کہتے تھے وہ ہمیں یہاں نظر نہیں آ رہے بھائی اللہ تعالیٰ فرمائیں گے میں نے ان کو جنت خانے کے جنت میں بالا خانوں پر فائز کر دیا ہے دیکھنا چاہتے ہو تو دکھا بھی دیتے ہیں اللہ اکبر اللہ انشاءاللہ ہمارے ساتھ بھی یہی معاملہ ہوگا لالچی لوگوں کا یہ کام نہیں ہے قرآن کہتا ہے وما ارسلنا من قبلک الا رجالاً الا رجالاً رجالاً کا کیا میں نے پنجابی چاہتے ہیں جنا پنجابی میں کیا کہتے ہیں جنا اللہ نے فرمایا آپ سے پہلے جتنے پیغمبر بھیجے تھے سب مرد تھے مرد جنے یہ جنیاں دا کام ہے زنانیاں دا کام نہیں یہ رجال کا کام ہے رجال کا بات کہاں سے کہاں نکل گئی شروع ہم نے کہاں سے کی تھی نکل کے کہاں گئی بات لیکن جمعے کے جو خطبے ہوتے ہیں ان میں کوئی ربط نہ بھی ہو تو گزارا ہو جاتا ہے کام چل جاتا ہے بات یہاں سے چلی تھی کہ اللہ نے مومنوں کو میرے نبی کا ادب سکھایا سورت حجرات کی دوسری آیت میں ادب کیا ہے اپنی آوازیں میرے نبی کی آواز پہ بلند ہو اسی کے تحت بیٹے کو چاہیے کہ وہ اپنی اولاد اپنی آواز والد سے بلند ہو شاگرد کو چاہیے کہ وہ اپنی آواز استاد سے بلند نہ کرے استاد کے سامنے چیخ کے نہ بولے استاد کے سامنے چلا کے نہ بولے اس کی گستاخی اور بے ادبی نہ ہو اسی سے سبق ملا اسی سے سبق ملا ہمیں شاگردوں کو استاد کا احترام کرنا چاہیے اولاد کو والدین کا احترام کرنا چاہیے چاہے والدین کافر ہو اس میں مومن ہونے کی بھی شرط نہیں ہے چاہے وہ کافر ہے ہندو ہے سکھ ہے عیسائی کوئی ہے بیٹے کو اللہ نے ہدایت دے دی ہے تو وہ اپنے والدین کا احترام کرے ان کی بات شریعت والی نہ مانے کہ وہ شریعت کے خلاف حکم دیتے ہیں نہ مانے لیکن دنیاوی معاملے میں ان کا کیا کرے احترام توہین کرنے کی اسے اجازت نہیں مولانا عبید اللہ سندھی رحمت اللہ علیہ سکھ مذہب چھوڑ کے مسلمان یہ سیالکوٹ کے علاقے کے تھے یہاں سے ہمارا سید علی ہے سیالکوٹ کے تھے پڑھنے کے لیے سندھ چلے گئے تو سندھی مشہور ہو گئے ورنہ اصل وطن ان کا کیا ہے سیالکوٹ تو مسلمان ہو گئے ان کی ماں سکھ نہیں ہے تو یہ بھی قرآن کی تفسیر پڑھا رہے ہیں یہ بہت بڑے عالم بنے بہت بڑے عالم بنے انہوں نے بیت اللہ میں بیٹھ کے کئی سال قرآن کی تفسیر پڑھائی اور ہمارے حضرت شیخ القرآن مولانا محمد طاہر پنجپیری رحمت اللہ علیہ جو تھے انہوں نے بیت اللہ میں حضرت سندھی سے قرآن کی تفسیر پڑھی تھی یہ حضرت سندھی کے بھی شاگرد تھے اور یہ تفسیر انہوں نے بیت اللہ میں پڑھی تھی بہت بڑے عالم تھے مولانا عبید اللہ سندھی رحمت اللہ علیہ قرآن کی تفسیر لکھی
قرآن کی تفسیر لکھی، مزہ نہیں آ گیا؟ سکھ دا پتر قرآن کی تفسیر لکھتا ہے اور وارث شاہ جو ہے وہ ہیر لکھتا ہے. وارث شاہ نے کیا لکھی ہے؟ یہ سید گھرانے سے ہے، یہ ہیر لکھنے پہ اللہ نے اس کو لگا دیا، اور سکھ کی اولاد کو اللہ نے قرآن کی تفسیر لکھنے پہ لگا دی. فیصلے اللہ کے، اپنے فیصلے اللہ کے. تو یہ قرآن کی تفسیر پڑھا رہے ہیں، طالب علم بیٹھے ہوئے ہیں، ماں دروازے پہ آئی، مسجد کے دروازے پہ، اس نے سکھوں والا نام لیا، عبید اللہ نہیں کہا، سکھوں والا نام لے کے بلائے ادھر آؤ. یہ اٹھے، ماں کی بات سننے چلے گئے، اس نے کسی بات پہ انہیں مارنا شروع کیا، اور مارنا بھی جوتیوں سے. لکھا ہے کہ مارتے مارتے جوتی ان کی والدہ کے ہاتھ سے چھوٹ گئی، انہوں نے اٹھا کے وہ جوتی پھر والدہ کے ہاتھ میں پکڑا. اولاد کو چاہیے کہ وہ اپنے والدین کا احترام کرے، چاہے والدین غیر مسلم ہی کیوں نہ ہو، ان کے سامنے مؤدب ہو کے بیٹھے، ان کے سامنے اپنی آواز کو بلند نہ کرے. وہ بول رہے ہو تو اس وقت چپ رہے، اور اپنی رائے کا اظہار کرنا ہو تو دھیمی آواز سے کرے. شاگرد کو چاہیے کہ وہ اپنے استاد کا کیا کرے؟ احترام کرے. استاد کے سامنے اونچی آواز سے گفتگو نہ کرے. نبی پاک کے سامنے چیخ کے بولنا، چلا کے بولنا، بے ادبی کے رنگ میں بولنا اعمال کو برباد کر دیتا ہے، اور استاد کے سامنے چلا کے چیخ کے بولنا علم کو برباد کر کے رکھ دیتا ہے. وہ بندہ کبھی کامیاب نہیں ہوتا جو اپنے استاد کا احترام نہیں کرتا. وہ قومیں کبھی ترقی نہیں کرتی جو اپنے استاد کا احترام نہیں کرتی. جس سے بھی کوئی چیز سیکھی ہے آپ نے، استاد صرف وہ نہیں ہے جس نے سکول میں پڑھایا، استاد وہ ہے جس نے آپ کو کپڑا سینا سکھایا، مکینک کی دکان پہ ہیں آپ، اس نے آپ کی تربیت کی، آپ کو ایک ہنر سکھایا، وہ بھی استاد ہے. اس کا کیا کرنا ہے؟ احترام کرنا، احترام کرنا. ہمارے ہاں یہ قدریں ختم ہو رہی ہیں بھائی، نوجوانوں میں یہ قدریں ختم ہو رہی ہیں. پہلے زمانے میں ہم جب بچے تھے یہ قدریں موجود تھیں، اب یہ آہستہ آہستہ قدریں ختم ہو رہی ہیں. ان کو بحال کرنے کی ضرورت ہے، اور نئی نسل کو سمجھانے کی ضرورت ہے. ترقی کامیابی تب پاؤ گے جب استاد کا احترام کرو گے. استاد کا احترام نہیں کرو گے کبھی کامیاب نہیں ہوگا. استاد کا احترام تو اپنی جگہ پہ رہ گیا یار، جس سکول میں بیٹھ کے پڑھتے ہو، جس مدرسے میں بیٹھ کے پڑھتے ہو، جن چٹائیوں پہ بیٹھ کے پڑھتے ہو، جن کرسیوں پہ بیٹھ کے پڑھتے ہو، ان کا بھی احترام کرو. جو اس کتاب سے پڑھتے ہو اس کتاب کا بھی احترام کرو، اس عمارت کا بھی احترام. میں چھوٹا تھا تو بچہ تھا، ابھی میرا خیال ہے پرائمری میں بھی کوئی دوسری تیسری میں پڑھتا ہوں گا، تو ہمارے 18 بلاک کے پرلی طرف جہاں یہ فیصل مسجد ہے، 22 بلاک، یہاں ایک کھاڑا ہوتا تھا، کھاڑا تھا پہلوان، یہاں کشتیاں لڑتے تھے، زور کرتے تھے. عصر کے بعد چونکہ ہم فارغ ہوتے تھے تو ہم عصر کے بعد وہاں چلے جاتے، تو ان کا ایک طریقہ کار تھا، پہلے کسی سے انہوں نے کھاڑے کی مٹی نرم کرنی ہے، پھر ایک سہاگا، ایک پہلوان آگے ہے، پیچھے ایک تختہ ہے، اس نے رسا گلے میں لٹکایا ہوا ہے، پیچھے تختے پہ ایک پہلوان سوار ہے، اس نے وہ سہاگا پھیرنا ہوتا تھا اس مٹی کو برابر کرنے. وہ کھاڑا جو تھا، کھاڑا وہ 20 فٹ کا یا جتنے فٹ کا گلائی میں ہوتا تھا، میں بچہ تھا تو یوں ہی میں نا جوتیوں سمیت کھاڑے میں چلا گیا. ایک پہلوان نے مجھے بازو سے پکڑا، اور بازو سے پکڑے کہا باہر نکلو، تمہیں پتہ نہیں ہے یہاں ہم ہنر سیکھتے ہیں، اور ہنر سیکھنے والی جگہ کا ہم احترام کرتے ہیں، ہم جوتیاں سمیت کبھی کھاڑے میں. حیران ہو گیا، میں نے کہا یار ہمارے درس گاہوں میں کیا ہو رہا ہے، کتاب یوں پھینک دیتے ہیں.
جس تھٹی پہ کتاب رکھ کے پڑھتے ہیں اسے یوں پھینک دیتے ہیں، اور یہ کھاڑے کا احترام کر رہا ہے. پھر جب میں پھر ایک واقعہ آپ کو سناتا ہوں، یہ میری عملی زندگی کا واقعہ ہے. میں کار پہ جا رہا ہوں کوٹ مومن کے قریب، میری کار خراب ہو گئی. تو میری کار سے مراد اس وقت میری کار، اب میرے پاس نہیں ہے، اس وقت وہ ڈاکو نے چھین لی تھی. تو میں جا رہا ہوں، کار خراب ہو گئی، تو ایک مکینک کے پاس پہنچی. تو مکینک کے پاس ایک میز سا ہوتا ہے، اس کے آگے وہ مشین لگی ہوتی ہے جس میں اس نے کوئی چیز پھنسانی ہوتی ہے یا کسنی ہوتی ہے. تو میں اس میز کے قریب آیا تو میں نے اس میز پر، جیسے بندے کی عادت ہوتی ہے، یوں پاؤں رکھے جوتیاں سمیت. تو مجھے وہ مستری کہتا ہے، مولانا اتھوں اسا روزی کمانے، آپ یہاں جوتیوں سمیت اس پر پاؤں رکھ رہے ہیں، نیچے کر لیں. میں حیران ہوا، یہ جاہل آدمی ہے، یہ مکینک ہے صرف، یہ اپنی اس جگہ کا احترام کرتا ہے، وہ کھارے کا احترام کرتا ہے. ہم جس جگہ پہ علم حاصل کرتے ہیں، تعلیم پاتے ہیں، ہم اس جگہ کا احترام نہیں کرتے، ان دیواروں کا احترام نہیں کرتے. کیوں؟ یہ کامیابیاں تب ملیں گی جب ہمیں تعلیم گاہوں کا بھی احترام کرنا ہوگا اور اساتذہ کا بھی کیا کرنا ہوگا. نوجوانوں، میری نصیحت یاد رکھو، مت سمجھنا کہ استاد کی توہین کر کے، استاد کی نقلیں اتار کے، استاد کو بد دعا دے کے تم کامیاب ہو جاؤ گے، قطن نہیں. اللہ دنیا میں آپ کو ذلیل کر دے گا. کامیابیاں چاہتے ہو، استاد کا کیا کرنا ہے؟ زور سے بولو، زور سے بولو. والدین کا کیا کرنا ہے؟ اپنے سے بڑوں کا کیا کرنا ہے؟ اس آیت نے سکھایا، صحابہ کو حکم ہو رہا ہے کہ نبی کی آواز سے اپنی آواز کو بلند نہ کرو. اوہو، مجھے تو پتہ ہی نہیں چلا. چلو، جمعہ کا خطبہ ہوتا ہے، اللہ آپ کی بھی زندگی کرے، میری بھی زندگی کرے. یہیں سے پھر شروع کر لیں گے انشاءاللہ. یہ دوسرا ادب ہم بیان کر رہے ہیں، یہیں سے ہم انشاءاللہ پھر شروع کریں گے درس قرآن. جمعہ کا خطبہ جب آپ شروع کرتے ہیں